بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا اپنا چینل المولج پلس اور ہم کہتے ہیں آپ کو خوش آمدید. اللہ کریم آپ پر اپنی عنایات کا در کھلا رکھے اور ایمان کی دولت میں اضافہ فرمائے. عمل صالح کی توفیق کے لیے صحت اور تندرستی عطا فرمائے. نیک اور جائز حاجات پوری فرمائے. آمین ثم آمین. دوستو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھا کریں تاکہ ہر بات مکمل طور پر سمجھ میں آ سکے. تو چلتے ہیں اپنے آج کے موضوع کی طرف. دوستو آج محبت کے حصول کے لیے ایک ایسا جاندار عمل لے کر آیا ہوں. یہ ہے تو عجیب و غریب عمل لیکن اس کا رزلٹ بہت اچھا ہے. کام تو جو بھی ہے وہ اللہ کریم نے ہی کرنا ہوتا ہے لیکن بزرگوں کے ترتیب دیے ہوئے عملیات بھی اللہ کے حکم سے کام کرتے ہیں. ہمارا آج کا عمل بھی ہمیشہ کی طرح نورانی عمل ہے. سفلی عملیات ہم نہیں بتاتے لہٰذا آپ بے فکر ہو کر یہ عمل کر سکتے ہیں. یہ ایک چھوٹا سا نقش ہے جو آپ کو سامنے سکرین پر نظر آ رہا ہے. اس نقش کو آپ نے ایک سفید کاغذ پر بنا لینا ہے. اس کے علاوہ جو چیز آپ کو چاہیے وہ ہے کالی گھوڑی کی نال. یہ لوہے کی ہوتی ہے اور گھوڑوں کے پیروں میں لگائی جاتی ہے. یہ آپ کے سامنے موجود ہے, تصویر میں دکھائی ہے تاکہ آپ کو آسانی رہے. یہ کالی گھوڑی کی استعمال شدہ نال آپ نے لینی ہے. یاد رہے گھوڑے کی نہیں چاہیے, کالی گھوڑی کی استعمال شدہ نال آپ نے لینی ہے. پھر اس کے بعد یہ عمل شروع کرنا ہے. اس نال پر اپنا اور اپنی والدہ کا نام, پھر مطلوب اور اس کی والدہ کا نام لکھ لیں. اور یہ نام آپ مارکر سے لکھ سکتے ہیں. جب نام لکھ چکے تو نقش آپ کے پاس تیار ہونا چاہیے. نقش آپ کے سامنے موجود ہے, اس کو اچھی طرح دیکھ لیں. بالکل سادہ سا نقش ہے, کوئی اس میں آپ نے خانے نہیں بنانے, صرف کچھ چند اعداد و شمار لکھنے ہیں. نقش کی عبارت میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں تاکہ آپ کو آسانی رہے. جی تو یہ دائیں سے اگر بائیں چلیں تو ایک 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 اور پھر ایک ایک نو, لام لام دو ایک آٹھ, ایک ایک پانچ, ایک ایک نو ایک, دال لام میم لام, دال رے علی در علیہم. یہ ہے وہ عبارت جو آپ نے لکھنی ہے. سیدھا سیدھا سا یہ نقش ہے, آپ اس کو آسانی سے بنا سکتے ہیں. یہی عبارت آپ نے اس نقش پہ لکھ لینی ہے جو ابھی ہم نے آپ کو پڑھ کے سنا دی ہے. اب آگ جلا کر وہ نال اور وہ نقش دونوں کو جلتی ہوئی آگ میں ڈال دیں. نقش تو جل کر راکھ ہو جائے گا لیکن نال تھوڑی گرم ہوگی اور اس پر لکھے نام مٹ جائیں گے. یہ عمل آپ نے منگل کے دن 12 بجے سے پہلے کرنا ہے. نال جب ٹھنڈی ہو جائے تو اٹھا کے سنبھال لیں. ایک ہفتے میں اگر مقصد حاصل نہ ہو پائے تو اگلے منگل کو دوبارہ یہ عمل کر لیں. نقش نیا بنا لیں, نال وہی استعمال ہوگی. اور اسی طرح اگر کام نہ ہو اگلے ہفتے میں بھی تو پھر تیسرے منگل کو بھی یہ عمل کر دیں. لیکن تیسرے منگل عمل کرنے کے بعد اس نال کو دفن کر دیں. اور مجھے یقین ہے کہ ایک دفعہ ہی عمل کرنے کے بعد آپ کا مقصد حل ہو جائے گا. عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں اور اپنا مقصد نیک رکھیں. نماز پنجگانہ کو قائم و دائم کریں تاکہ ہمیں ایسے عملیات کے کرنے کی ضرورت ہی نہ رہے. اس عمل کے لیے سب